बस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपने नए व्लॉग में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। गुज़श्ता रोज़ रावलपिंडी की एक अदालत ने एक क्रिश्चियन शहरी जो हैं पाकिस्तान के, उन्हें 295C के तहत सज़ाए मौत सुनाई है और अब उन्हें जेल हुकाम के हवाले कर दिया है। लेकिन इस सज़ा के बाद जो है वो मुल्क में एक बार फिर से इस कानून से मुतल्लिक बहस जन्म ले रही है। और हर दफ़ा ही ऐसे होता है कि जब भी कोई तौहीन मज़हब का मामला आता है, चाहे वो जैसे अभी सियालकोट में वाक़या हुआ हो या फिर ये अब जैसे ये सज़ा हो गई, तो इसके बाद इस कानून के बारे में बातें ज़रूर होती हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जब से ये कानून बना है, वैसे तो जो पाकिस्तान में इस वक्त 295 का कानून है वो अंग्रेज़ों के दौर से चला आ रहा है। ये जो तौहीन मज़हब का कानून है ये अंग्रेज़ों के दौर से ही चला आ रहा है, लेकिन उस वक्त सज़ाएं इस तरह की नहीं होती थी और वो स्पेसिफ़िक नहीं थी किसी भी मज़हब के हवाले से। लेकिन बाद में पाकिस्तान में जो है वो इस कानून में तरमीम हुई और मज़ीद कुछ चीज़ें ऐड अप हुई। तो ये सारी आज डिटेल मैं आपके सामने रखूँगा कि पाकिस्तान में ये जो तौहीन मज़हब का कानून है ये कैसे एवेल्यूएट हुआ, कैसे कैसे इसमें आगे जो है वो चीज़ें तरमीम हुई और फिर इसमें सज़ाएँ मुख्तस की गई, और क्या पाकिस्तान के अलावा कुछ दूसरे जो मुस्लिम ममालिक हैं उनमें भी इस तरह के कवानीन पाए जाते हैं और वहाँ पर भी सज़ाएँ होती हैं, और तौहीन मज़हब की वहाँ पर क्या डेफिनेशन है, ये सारी तफसीलात आज की इस वीडियो में आपको मिलेंगी। अगर पाकिस्तान के हवाले से बात की जाए तो सन 1990 से लेकर आज तक हमारे मुल्क में मुश्तिल अफराद या हजूम ने तौहीन मज़हब के इल्ज़ाम में तकरीबन 69 बल्कि 70 अफराद को जो है वो कानून अपने हाथों में लेकर कत्ल किया है। इस तरह के अदाद शुमार जो है वो मुख्तलिफ़ रिपोर्ट से हमें मिलते हैं। और अगर मुख्तलिफ़ केसेस की बात की जाए कि जिनके ट्रायल हुए और वो इस वक्त मुल्क की किसी भी जेल में कैद हैं, या तो वो सज़ाए मौत या फिर उम्र कैद गुजार रहे हैं, तो इस डाटा जो अभी तक हमें मिल पाया है उसके मुताबिक तकरीबन 40 अफराद ऐसे हैं जो तौहीन मज़हब के इल्ज़ाम में सज़ाए मौत का इंतज़ार कर रहे हैं या फिर उम्र कैद बसर कर रहे हैं। अगर तौहीन मज़हब के कानून के हवाले से बात की जाए तो दुनिया के 26% ममालिक में तौहीन मज़हब के हवाले से सज़ाओं के कवानीन मौजूद हैं, जिनमें तकरीबन 70% जो है वो मुस्लिम अक्सरियती मुल्क है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं पाकिस्तान की। तो पाकिस्तान में तौहीन मज़हब के कवानीन 19वीं सदी में बर सग़ीर में अंग्रेज़ों के राइज कवानीन के मरहून मिन्नत हैं, क्योंकि तकसीम हिंद से तकरीबन एक सदी कबल 1860 में अंग्रेज़ों ने मजहबी नौइयत के बढ़ते हुए मजहबी जराइम की सबब दफ़ा 295, 296 और 298 के नाम से 3 नए कवानीन इंडियन ज़ाब्ता ताज़ीरात में शामिल किए थे। और इन कवानीन के तहत किसी की इबादत गाह की बेहुरमती करना, मजहबी तकरीब में खलल डालना और मजहबी जज्बात को दानिस्ता तौर पर मजरूह करना जुर्म करार दिया गया था। लेकिन इन कवानीन की ख़ास बात ये थी कि ये कवानीन किसी मज़हब के लिए, किसी ख़ास मज़हब के लिए मुख्तस नहीं किए गए थे। मतलब ये सिर्फ मुस्लिम या हिंदू या क्रिश्चियन ये सब के लिए थे, और ना ही इनमें किसी कानून में जो है वो मौत की सज़ा मुतय्यन की गई थी। तो इन कवानीन के लागू होने के बाद अगर देखा जाए तो 1860 से लेकर 1947 तक बर सग़ीर में तौहीन मज़हब के 5 मुकदमे दर्ज हुए थे, और पाकिस्तान बनने के बाद से लेकर यानी कि 1947 से लेकर 1980 तक मुल्क भर में तकरीबन तौहीन मज़हब के 8 मुकदमा दर्ज हुए, जिनमें से कोई भी मुकदमा गुस्ताखी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या फिर कुरान की बेहुरमती का नहीं था। तो अगर इसका जो अगला चैप्टर है पाकिस्तान बनने के बाद 30 साल बाद 1977 में फिर इसमें एक और चेंज आई कि जब ज़ियाउल हक ने अपने 11 साल के दौरे हुकूमत में मुल्क के आइन में मज़ीद तब्दीलियाँ की, जिनमें से 5 शिक्कें तौहीन मज़हब के कानून में भी शामिल की गई। इन तरमीम में 295B के तहत कुरान की बेहुरमती करने पर उम्र कैद की सज़ा मुकर्रर की गई, जबकि सबसे अहम तरमीम 295C के तहत पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में किसी भी किस्म की गुस्ताखी करने की सज़ा मौत या उम्र कैद बाशमूल जुर्माना मुकर्रर की गई थी। इसके बाद 1990 में ज़ियाउल हक की ही कायमशुदा वफाकी शरई अदालत ने हुक्म सुनाया कि दफ़ा 295C के तहत तौहीन रिसालत की सज़ा सिर्फ मौत होगी। अच्छा, इसके बाद अगर अंग्रेज़ों के नाफिज करदा कवानीन के बरअक्स ज़ियाउल हक के जो दौर में शामिल तौहीन मज़हब की तरमीम की वजह से सिर्फ दीन इस्लाम से मुतल्लिक बेहुरमती और गुस्ताखियों पर थी। दूसरी अहम तब्दीली इससे ये थी कि नए कवानीन के तहत
غیر دانستہ طور پر توہین مذہب کرنا بھی جرم قرار پایا تھا۔ اب باقی جو دوسرے ملک ہیں ان کی اگر بات کر لیں، خاص طور پر سعودی عرب، تو سعودی عرب میں ملک کے قوانین شرعی نظام کے تحت لاگو ہیں، یہ سب ہم جانتے ہیں۔ سعودی عرب میں نافذ شرعی قوانین کے تحت توہین مذہب کا ارتکاب کرنے والا فرد مرتد قرار دیا جاتا ہے، جس کی سزا موت مقرر ہے۔ تو وہاں پر بھی توہین مذہب کی سزا موت ہے۔ 2014 میں حکومت نے دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے نیا قانون جاری کیا، جس میں لادینیت کو بھی دہشت گردی قرار دیا گیا تھا۔ اس قانون کی دفعہ 1 میں دہشت گردی کی تشریح کرتے ہوئے واضح طور پر کہا گیا ہے کہ لادینیت کا کسی بھی شکل میں پرچار کرنا اور اسلام کے بنیادی اراکین جن پر یہ ریاست قائم ہے، ان کے بارے میں سوالات اٹھانا دہشت گردی کے زمرے میں آتا ہے۔ تو یہ تو ہو گئی سعودی عرب کی بات، وہاں پر یہ سزا موت ہے۔ اب اگر ہمارے ہمسایہ ملک ایران کی بات کریں، وہاں پر بھی اس طرح کا کوئی نہ کوئی قانون موجود ہے، اور ضابطۂ تعزیرات 2012 میں اس کو نئے سرے سے تشکیل دیا گیا تھا، جس میں توہین مذہب کے لیے ایک نیا باب بنایا گیا، اور اس نئے باب میں مرتد اور توہین مذہب کرنے والے شخص دونوں کی سزا موت مقرر کی گئی ہے۔ اور نئے ضابطے کی شق 260 میں قانون کے تحت کوئی بھی شخص اگر رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم یا کسی اور پیغمبر کی گستاخی کا مرتکب ہو، اسے سب النبی تصور کیا جائے گا اور اس کی سزا موت ہوگی۔ تو وہاں پر بھی سیم ہی ہے۔ اسی شق کے مطابق شیعہ فرقے کے 12 اماموں اور پیغمبر اسلام کی بیٹی کی شان میں توہین کرنے کی بھی سزا موت ہے۔ اس نئے ضابطے میں ایک تبدیلی یہ بھی کی گئی کہ اس میں جملہ اسلام کی مقدس اقدار کی توہین کو حذف کر دیا گیا۔ البتہ پرانے ضابطہ تعزیرات کے شق 513 کو ابھی بھی قانونی حیثیت حاصل ہے، جس میں یہ جملہ بدستور شامل ہے۔ ان دونوں قوانین میں توہین مذہب کی سزا موت ہے۔ اچھا، ان دونوں مخصوص قوانین کے علاوہ ایرانی آئین میں توہین مذہب کا جرم صرف سب النبی ہی نہیں بلکہ فساد فی الارض کے بھی زمرے میں آتا ہے، لیکن اس کے تحت کوئی مخصوص سزا متعین نہیں ہے۔ البتہ جرم کرنے والے کو سزائے موت اور جیل قید دونوں ہو سکتی ہے۔ تو ایک اور ملک جو ہے اس کی بھی میں آپ کو بتاؤں، مصر کے آئین میں عرب سپرنگ کے بعد 2014 میں ترامیم کی گئیں، جن کے بعد اسلام کو ملک کے مرکزی مذہب کا درجہ دیا گیا، جبکہ صرف دیگر الہامی مذاہب کو جائز تصور کیا گیا۔ مصر کی تعزیرات کے مطابق آئین کے قانون F98 کے تحت توہین مذہب پر مکمل پابندی عائد ہے، اور خلاف ورزی کرنے والے کو کم از کم 6 ماہ اور زیادہ سے زیادہ 5 سال تک قید ہو سکتی ہے۔ اگر انڈونیشیا کی بات کریں تو یہ مسلم آبادی والا سب سے بڑا ملک ہے، تو یہاں پر سرکاری نظریے کے مطابق صرف ایک خدا پر یقین کیا جا سکتا ہے، اور 1965 میں سابق صدر سویکارنو نے ملک کے آئین میں توہین مذہب کے قانون A156 کے مسودے پر دستخط کیا تھا، لیکن اس کا اطلاق جو ہے وہ 1969 میں صدر سہارتو کے دور میں ہوا۔ اس قانون کے مطابق سرکاری مذہب اسلام، عیسائیت، ہندو مت اور کنفیوشزم سے انحراف کرنا یا ان مذاہب کی شان میں گستاخی کرنا دونوں توہین مذہب کے زمرے میں آتا ہے، جس کی زیادہ سے زیادہ سزا 5 سال ہے۔ توہین مذہب کے قانون کے مطابق کسی شخص پر مقدمہ درج کرنے سے پہلے تنبیہ کرنا ضروری ہے، لیکن اگر وہ شخص دوبارہ اس جرم کا ارتکاب کرے تو اس پر پھر مقدمہ چلایا جا سکتا ہے۔ یہ اس میں مطلب ایک دفعہ پھر پہلے وارننگ دی جاتی ہے، اس کے بعد پھر کارروائی کی جاتی ہے۔ اور ملک میں قانونی طور پر آزادی اظہار رائے کی اجازت ہے، لیکن مذہب پر تنقید کی سختی سے ممانعت ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ لادینیت اور اس کی پرچار پر بھی مکمل پابندی ہے، جیسے سعودی عرب میں ہے ویسے یہاں پر بھی ہے۔ اور صدر سہارتو کا 32 سالہ اقتدار 1998 میں ختم ہوا ہے، جس کے بعد ملک میں توہین مذہب کے قانون کے مقدمات کی تعداد میں تیزی دیکھنے میں آئی، اور انسانی حقوق کی تنظیموں کے اعداد و شمار کے مطابق 2005 سے 2016 کے اختتام تک 106 افراد پر توہین مذہب کا الزام ثابت ہو چکا ہے۔ 2010 میں ملک کے قوانین کے لیے کیے جانے والے عدالتی جائزے کے مطابق توہین مذہب کے قوانین میں 12 اضافی ترامیم کی تجویز دی گئی تھی، جن کو 2011 میں مذہب کے بل میں شامل کر لیا گیا ہے، لیکن ابھی تک وہ قانون کا حصہ نہیں بنی۔ تو یہ کچھ مسلم ممالک ہیں، انڈونیشیا کے ساتھ ملائیشیا ہے، چلیں اس کا بھی میں آپ کو بتا ہی دوں۔ ملائیشیا کی ضابطۂ تعزیرات پاکستان کے طرز پر انگریزوں کے بنائے ہوئے قانون کی شکل میں ہے، اور دونوں ملک میں توہین مذہب کے لیے بنائے گئے قوانین بہت حد تک ملتے جلتے ہیں۔ ملائیشیائی قانون کے تحت
شک 295, 298 اور 298A توہین مذہب کے جرائم کے خلاف استعمال ہو سکتی ہے، جن کے مطابق بالترتیب کسی بھی مذہب کی عبادت گاہ کی بے حرمتی کرنا، دانستہ طور پر کسی بھی شخص کے مذہبی جذبات کو مجروح کرنا اور مذہب کی بنیاد پر کسی کے درمیان پھوٹ پڑوانا یا اشتعال دلانا جرم قرار پائے گا، جس کے تحت زیادہ سے زیادہ 3 سال قید اور جرمانے کی سزا ملے گی۔ اس کے علاوہ ملائیشیا کی ایک عدالت کے فیصلے کے بعد ملک میں غیر مسلم افراد پر ان کی مذہبی کتاب میں شامل لفظ اللہ استعمال کرنے کی ممانعت ہے۔ اس کے علاوہ ستمبر 2015 میں بھی ایک وفاقی عدالت کے حکم کے تحت کوئی بھی مسلم اگر ایسی کتب شائع کرتے ہوئے پکڑا گیا جس میں مذہبی قوانین کے خلاف مواد ہو تو اس پر فرد جرم عائد کی جا سکتی ہے۔ تو یہ کچھ بیک گراؤنڈ تھا کہ مختلف ملکوں میں توہین مذہب کے حوالے سے کیا کچھ قوانین رائج ہیں، خاص طور پر مسلم ممالک میں۔ اس کی ڈیٹیلز میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔